اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بكم فآمنا دن ڈالے جب کر کے مسدوری رضا آتا ہے باپ دن آتا ہے باپ
دیکھ کر ہنستے ہوئے بچوں کو سکھ پاتا ہے باپ. سامنے آنکھوں کے جس بچوں کے مر جاتا ہے باپ, لمحہ لمحہ زندگی بھر اس کو یاد آتا ہے باپ. جان کتنے خواب کرتے ہیں سفر بچوں کے ساتھ, گھر سے پہلی بار جب اسکول لے جاتا ہے باپ. عمر بھر رہتی ہے اس بیٹے کے دل میں ایک خلش جب ترقی دیکھنے سے پہلے ہی مر جاتا ہے باپ. تھام کرو انگلی جسے چلنا سکھایا مدتوں, ایک دن اس کے سارے کو ترس جاتا ہے باپ. زندگی بھر چلتے چلتے ہی مشینوں کی طرح موت کی گودی میں ایک دن تھک کے سو جاتا ہے باپ. روتے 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 بس یہی کہتا ہے وہ ہائے حسین, جب کبھی اپنے جوان بیٹے کو دفناتا ہے باپ. کو چھے کیا ہے شادی کا مزہ, بیاہ کی تاریخ رکھ کر جن کا مر جاتا ہے باپ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الذی نور قلوب العارفین بنور معرفته وأثبت فعاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الامجد المحمود الاحمد اعني ابا القاسم محمد صلى الله عليه وسلم وعلى روحه ونفسه وصهره وبسيه سيد الاتقياء والاسفياء مولى الموالي امام المتقين علي بن ابي طالب عليه السلام وعلى اوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد, فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم, بسم الله الرحمن الرحيم, اتقوا الله ويعلمكم الله, صدق الله العلي العظيم. صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد.
سورہ فاتح کی درخواست سے مرحوم و مغفور سید محمد حیدر رضوی ابن سید زیجا احمد رضوی. الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد. خدا غریق رحمت فرمائے. ذلحج کا مہینہ ہے اور محرم کی آمد آمد ہے. مرحوم ایک باوقار انسان تھے جنہوں نے تعلیم تربیت میں بہت زیادہ محنت کی. اپنی اپنے خاندان کے کم سنی میں یتیم ہو گئے تھے. ان کے والد کا انتقال ہوا تو انہوں نے اپنے اور اپنے خاندان کی کفالت کی ذمہ داری سنبھالی اور خاندان کو یکجا کیا اور جس قدر ہو سکا اپنے بہن بھائیوں کی تعلیم میں کوشاں رہے. مرحوم بہت ایک سیلف میڈ انسان تھے. انہوں نے خود محنت کر کے ترقی حاصل کی اور بڑے بڑے عہدوں تک پہنچے اور ان عہدوں پہ پہنچنے کے لیے انہوں نے ایمانداری اور وفا شعاری کو اپنائے رکھا. اپنی زندگی کے اندر نہایت محنت کے ساتھ آگے بڑھے. مرحوم کی زندگی کے جتنے بھی برس تھے اس میں انہوں نے مادیت کو نہیں اپنایا بلکہ معنوی انسان تھے. قربانی کا جذبہ رکھتے تھے اور بہت محنت کش انسان تھے. ان کے خانوادے نے ان کی تماہی کی مجلس رکھی اور ہر انسان یہی چاہتا ہے کہ جب دنیا سے چلا جائے تو اس کو اچھے الفاظ سے یاد کیا جائے. خانوادہ یہ چاہتا ہے کہ ہمارے مرحومین کو لوگ یاد رکھیں. اور وہ کس طرح سے پہچانے جاتے ہیں ان کی اس پہچان کو, ان کی زندگی کے اچھے پہلوؤں کو اجاگر کیا جائے. اور معصوم علیہ السلام کا فرمان ہے کہ من ورخ مؤمنا کمن احیا, جس نے کسی مومن کی تاریخ کو بیان کیا تو ایسا ہے جیسے اس کو زندہ کر دیا. انسان کی ذات زندگی, اس کی زندگی کے فراز بیان کرنا مومن کے, اس کو اچھا سمجھا گیا. اور یہ اسلوب قرآن ہے, اللہ کا اسلوب یہی ہے. اللہ نے انبیاء علیہ السلام کی سیرت, ان کی زحمتوں کو قرآن کریم میں بیان کیا. اسی طرح سے جو اس کے اولیاء ہیں انبیاء کے علاوہ, جو اس کے مقرب بندے مرد و زن دونوں کی زندگیوں کے اچھے اچھے پہلوؤں کو بیان فرمایا اور ان کی زندگیوں کے ان پہلوؤں کو بیان کر کے اللہ نے ہمارے لیے راہ ہدایت مشخص کی ہے اور ہمارے لیے ایک طریقہ کار معین کیا کہ یہ راہ و روش رہی ہے کامیاب لوگوں کی. جو تاریخ میں بنی آدم میں کامیاب لوگ گزرے ہیں ان کی کامیابیوں کے راز کیا ہیں اور ان کی کامیابیوں کی وہ کیا نشانیاں ہیں کہ اللہ نے ان کو وہ کامیابیاں دی, وہ کیا ان کا طریقہ کار تھا, ان کا اسلوب کیا تھا, وہ کس سیرت پہ عمل کرتے تھے کہ اللہ نے انہیں وہ کامیابی عنایت فرمائی. اب رہی بات اسلوب قرآن کے علاوہ, یا کہہ لیں کہ ایسے انبیاء علیہ السلام کے علاوہ بہت سے ایسے اللہ نے مومنین صالحین کی مرد و زن دونوں کی زندگیوں کو پیش کیا. انبیاء علیہ السلام کے صرف 25 انبیاء کا تذکرہ قرآن کریم میں پایا جاتا ہے. حضرت آدم کا ہے, حضرت نوح کا علیہ السلام, حضرت ادریس کا ہے, حضرت الیاس کا ہے, حضرت ابراہیم یعنی علیہ السلام ان سب کا, حضرت اسماعیل و حضرت اسحاق و یعقوب و یوسف علیہ السلام, حضرت زکریہ, حضرت یحییٰ, حضرت عیسیٰ, حضرت موسیٰ, حضرت ہارون, حضرت داؤد و سلیمان علیہ السلام, ان سب انبیاء علیہ السلام کی عظمتوں پہ سلام ہے. اور خود رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو, حیات طیبہ کو اللہ نے اپنے انداز سے قرآن کریم میں پیش کیا. اور پھر بہت بڑے بڑے اولیاء کی سیرتوں کو, جیسے مومن آل یاسین کا تذکرہ ہے, فرعون کے دربار میں جو مومن گواہی دی, بہت سے اور
جو انبیاء علیہ السلام کا ساتھ دینے والے لوگ تھے, ان کے علاوہ بہت سے اچھے نیک لوگ تھے, حضرت یعنی حبیب, بہت سے لوگوں کے نام نہیں ہیں قرآن کریم میں, بلکہ ان کی بس یہ کہا کہ وہ رجل یا مرد یا فتیہ, جیسے صحاب کہف کا, بہت سے اور واقعات کا اللہ نے قرآن کریم کے اندر بہت زیادہ تذکرہ کیا, اور خود بہت سی بیویوں کا, جناب مریم سلام علیہ, چلے وہ معصوم ہیں لیکن پھر بھی معصوم تو, یعنی وہ نبی تو نہیں ہیں, بیوی ہیں, حضرت آسیہ, حضرت سارا, حضرت حاجرہ, یعنی ان کے تذکرے قرآن کریم میں پائے جاتے ہیں, اور ملکہ سبا, یہ اس طرح سے بالکل, یعنی بہت سی بیویوں کے تذکرے پائے جاتے ہیں. اللہ نے مرد و زن دونوں کے واقعات, حضرت آدم و حوا کے واقعات کو پیش کر کے انسان کو سبق دیا ہے, درس دیا, اور ان سب کی سیرت کو پڑھنے سے, سیکھنے سے انسان کے لیے راہ جو ہے وہ ہموار ہوتی ہے, اس کے لیے راہ روشن ہوتی ہے انسان کے لیے, کہ اللہ کا راستہ کون سا ہے, اس راستے کو روشن کرنا, اس راستے کو سمجھنا, اس کو اپنانا, اس کا کیا طریقہ کار ہے. تو یہ بہت ہمارے سامنے بہت بڑا درس ہے, سبق ہے. اب رہی بات مومنین صالحین کا تذکرہ قرآن میں پایا جاتا ہے, پھر احادیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنے انبیاء کے ذریعے, آئمہ اہل بیت علیہ السلام کے ذریعے بڑے بڑے مومنین متقین صالحین کا تذکرہ, خاندان اہل بیت کا اگر آپ دیکھیں, آئمہ معصومین تو چلیں ان کا تو کوئی مقابلہ ہی نہیں, لیکن خود ان کے اولادوں کے, ان کے خاندان کے دیگر افراد کے, یعنی ان کا تذکرہ خود احادیث میں بھی ہے, اور احادیث کے علاوہ احادیث کے ساتھ ساتھ, یعنی اگر آپ دیکھیں گے تو آئمہ علیہ السلام کے اقوال میں خود بڑے بڑے علماء نے ان ہستیوں کے تذکرے کیے ہیں, کہ ان کے بغیر تاریخ اسلام مکمل نہیں ہوتی, تاریخ اہل بیت مکمل نہیں ہوتی, جب تک کہ آپ جناب زینب کبریٰ سلام علیہ کا بی بی ہیں, حضرت ام کلثوم سلام علیہ کا, حضرت جیسے خود خاندان اہل بیت میں خود بیاہ کی جو بی بی آئی ہیں, حضرت رباب ہیں, جیسے حضرت لیلہ ہیں, حضرت شہربانو ہیں, دیگر آئمہ علیہ السلام کی جو ازواج, ان کی مائیں ہیں, ان کے خاندان کی جو بیویاں ہیں, ان کی بیٹیاں ہیں, مرد ہیں, حضرت عباس علیہ السلام ہیں, حضرت محمد حنفیہ ہیں, حضرت علی اکبر علیہ السلام ہیں, حضرت, ان تمام ہستیوں کے اگر آپ دیکھیں تو یعنی ان کا کنٹریبیوشن ان کے, کہ حضرت ابو طالب سلام اللہ علیہ, یعنی اگر آپ دیکھیں تو ان کا بہت, یعنی تاریخ اسلام میں بہت بڑا کردار ہے, حضرت خدیجہ سلام علیہ بہت بڑا کردار ہے, یعنی یہ وہ ہستیاں ہیں کہ جن کے بغیر تاریخ اسلام مکمل ہی نہیں ہوتی جب تک کہ ان کا تذکرہ نہ کیا جائے. تو تاریخ کو بیان کرنا, ان کی زندگیوں کو بیان کرنا, ان کی سیرت کو, ان کے اسلوب کو, ان کے کردار کو بیان کرنے سے ہمارے لیے راہ روشن ہوتی ہے, اسلام کا صراط مستقیم, اسلام کا یعنی اسلام کا کہ یعنی تقاضا ہم سے کیا ہے, یہ ان ہستیوں سے اور ان شخصیات کی زندگی اور تاریخ کو پڑھنے, سننے, سمجھنے سے بہت سی چیزیں روشن ہوتی ہیں. اسی طرح سے جب اس زمانے کے جیسے شہداء کربلا ہیں, جیسے اور دیگر صحابہ رسول ہیں, صحابہ آئمہ اہل بیت علیہ السلام ہیں, ان کی اگر آپ زندگیوں کو پڑھیں تو آپ کے لیے حضرت سلمان فارسی ہیں, حضرت ابو ذر ہیں رضی اللہ عنہما, حضرت مقداد ہیں, حضرت عمار ہیں رضی اللہ عنہما, دیگر صحابہ رسول بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ رسول ہیں, اصحاب اہل بیت علیہ السلام ہیں, حضرت مالک اشتر, حضرت میسم تمار ہیں, حضرت قمیل ابن زیاد, یعنی ایک پوری تاریخ ہے حضرت قمبر. پھر اگر آپ امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کے سید الشہداء کے صاحب شہداء کربلا کو دیکھیں آپ, تو یعنی ان کی سب کی تاریخ جو ہے وہ انسان کے لیے بہت سے راستے انسان کے لیے, ان کے وہ سیرت کو پڑھنے سے, کہ بھئی یہ نبی اور امام نہیں ہے لیکن ان کا بہت بڑا نقش ہے تاریخ انسان میں, تاریخ اسلام میں, تاریخ اہل بیت میں, تاریخ تشیع میں بڑے بڑے کردار گزرے, بڑے بڑے علماء اگر آپ ان کی سیرت کو دیکھیں, ان کی تاریخ بیان کرنا ان کو, یہ اتنے بڑے بڑے علماء کا کیوں ہم تذکرہ کرتے ہیں یا ان کا ہم زندگی بیان کرتے ہیں, یہ بیان کرنے سے ہمارے لیے راہ جو ہے وہ روشن ہوتی ہے. اسی طرح سے مؤمنین جو صالحین ہیں, متقین ہیں, ان کے مختلف کردار, انہوں نے جس طرح سے نقش ادا کیا, انہوں نے عالم نہ ہوتے ہوئے ان کا بہت بڑا نقش رہا, بعض اوقات بڑے بڑے علماء سے زیادہ نقش بہت سے مومنین کا رہا, انہوں نے کردار ادا کیا معاشرہ کے بنانے میں, ایک سوسائٹی کے اندر لوگوں کے لیے مشخص انہوں نے جو ہے بہت بڑا کردار ادا کیا. ہر دور میں ایسے مومنین صالحین ہمیشہ رہے ہیں, رہیں گے, ایسا نہیں کہ نقش ختم ہو جائے گا, نہیں, ہمیشہ نقش رہے گا, ہمیشہ ان کا ایک کردار رہے گا, ان کا رول جو انہوں نے رول پلے کیا ہے کہ معاشرہ سازی میں,
کردار سازی میں اور خاندانوں کی پرورش میں تربیت میں. اسی طرح سے آج جن کی سال ثواب کی یہ مجلس ہے مرحوم سید محمد حیدر رضوی صاحب مرحوم کہ جن کے خانواد نے مجھے کہا کہ میں ان کی زندگی سے مطالبہ پیش کروں, تو یہ تاریخ بیان کرنے سے ان کی شخصیات اجاگر ہوتی ہیں, ان کے لیے بھی ثواب ہے, ان کو اچھے الفاظ سے یاد کریں تو ان کی روحیں خوش ہوتی ہیں, شاد ہوتی ہیں, اور ہمارے لیے بھی ثواب ہے کہ خود یہ کہا کہ بھی من ورخ مؤمنن کا من احیا, کسی مومن کی تاریخ بیان کرے تو ایسا ہے جیسے اس نے اس کو زندہ کر دیا. تو اس لیے تاریخ بیان کرنا اور ان کی سیرت کو پیش کرنا یہ خود کار ثواب ہے. تیسرا جو پہلو کہ خود یہ تعلیم و تربیت کا ہے کہ نہیں, معاشرہ سازی میں لازمی ایک ہوتا ہے تعلیم کا اور ایک ہے تربیت کا. تو تعلیم و تربیت ایک چیز نہیں ہے, دونوں الگ الگ چیزیں ہیں. تعلیم تو چلیں ایک ایجوکیشن کا آپ نے سلسلہ شروع کیا, لیکن اس کے علاوہ خود تربیت معاشرے کی, یعنی ادب و آداب سکھانا, زندگی گزارنے کے طریقے اسلوب یہ سب سکھانا, یہ سب تربیت میں آتے ہیں, یہ تعلیم میں نہیں آتے. تعلیم جو ہے وہ اس کے پیرامیٹرز بھی فکس ہیں, تو تربیت کا پہلو جو ہے وہ کبھی بھی اس کو ہمیں کہہ لیں کہ اس سے تجاہل نہیں برتنا چاہیے, اس کو اوور لک نہیں کرنا چاہیے, اس سے کہہ لیں کہ یعنی ہم اس کو ایسا نہ کریں کہ وہ ہمارے سننے اور دیکھنے والوں کے لیے وہ مجہول ہو جائے, نہیں بلکہ ہم جو ہے اس کو مسلسل بیان کرتے رہیں طریقہ کار اس کا. اور قرآن کریم جیسا کہ میں نے انتخاب کیا وہ ہے کہ اتقوا اللہ, اللہ کہتا ہے تقوی اختیار کرو, وہ یعلمکم اللہ, اللہ تمہیں تعلیم دے گا. جو تقوی اختیار کریں ان کو وہ شخصیات بھلائی نہیں جاتی, باتقوی افراد جو باکردار افراد یعنی وہ ان کو وہ بھلائے نہیں جاتے, انہیں یاد رکھا جاتا ہے, انہیں ہمیشہ تاریخ یاد رکھتی ہے, انہیں لوگ یاد رکھتے ہیں. یاد رکھنے کا در حقیقت ان کا وہ جو نقش ہے وہ کسی نہ کسی وہ ان کے اندر کوئی نہ کوئی نیکی اور اچھائی ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ نقش ادا کر پاتے ہیں معاشرے میں. اس نقش ادا کرنے کے لیے انسان کے اندر پاکیزگی چاہیے, اس کے اندر روحانی اور معنوی طاقت چاہیے, اور اس کے لیے ایک انسان کو بہت قوی شخصیت کا مالک ہونا ضروری ہے تاکہ انسان جو ہے وہ نقش ادا کر سکے. اللہ سبحانہ وتعالی توفیق ہی ان کو دیتا ہے کہ جن کے اندر معنویت اور پاکیزگی ہو, یعنی توفیق ہی نصیب نہیں ہوتی. بہت سے افراد جن کے اندر دکھاوا, ریاکاری یا معنویت نہیں ہے, روح کوئی نہ کوئی اندر خوبی ہوتی ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی توفیق عنایت فرماتا ہے کسی بھی آدمی کو کسی خدمت کی, کسی بھی طرح کی قوم کی خدمت یا تبلیغ یا جو کچھ بھی آدمی کو کر رہا ہے اس کے اندر کوئی نہ کوئی اچھائی یا خوبی ہوگی کہ اللہ سبحانہ وتعالی اس کو توفیق عنایت فرماتا ہے. اور یہ توفیق جو ہے وہ اللہ ہی کی طرف سے ہے, وہ انسان یہ ایسا نہیں ہے کہ قوت بازو سے جو ہے وہ کسی سے توفیق چھین لے, نہیں, یہ اللہ سبحانہ وتعالی کے بغیر توفیق نصیب ہی نہیں ہوتی. تو توفیق کے لیے انسان کو تگودو کوشش بھی کرنی چاہیے کہ میری توفیق جو ہے اللہ مجھے توفیق عنایت فرمائے, لیکن معنویت اور روحانیت بہت ضروری ہے. اب جب تک انسان کے اندر پاکیزگی اور معنویت نہ ہو, اس کے سوچنے کا انداز اچھا نہ ہو, وہ بھلائی نہ سوچتا ہو, تو توفیق نصیب ہی نہیں ہوتی. اور اگر بہت سے لوگوں کو توفیق اللہ نے دے دی ہے اور وہ تعلی کرنے لگیں, بہت زیادہ اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگیں, تکبر اور گھمنڈ سے پیش آنے لگیں, ان کی توفیقات سلب ہو جاتی ہیں, اللہ چھین لیتا ہے ایسے لوگوں کی توفیق. یہ توفیق سلب ہونا اس بات کی علامت ہے کہ انسان کے اندر معنویت نہیں تھی, دکھاوا تھا, یا کوئی نہ کوئی خرابی تھی, کوئی اپنے ہی اندر کسی کمی یا کسی اس یعنی اپنے ہی اندر اس کی علت کو, اس کی وجہ کو تلاش کریں. جب آپ سے کوئی توفیق سلب ہو جاتی ہے اس کے ہم ہی سبب بنتے ہیں, ہم خود توفیق جو ملتی ہے وہ اللہ کی طرف سے, لیکن سلب ہونا ہماری اپنی وجہ سے, یعنی توفیق نصیب ہونا اللہ کی عطا ہے, یہ لطف کرم ہے, اس کا لطف ہے, اس کا کرم ہے, لیکن توفیق کا چھن جانا یہ اللہ کی طرف سے نہیں ہے, یہ ہم نے کچھ کیا ہے کہ وہ توفیق جو ہے وہ ہم سے دور ہو گئی. تو اپنی توفیقات کے سلب نہ ہونے کی دعا بھی مانگنی چاہیے, اور اللہ سے اپنے رابطے کو, اللہ سبحانہ وتعالی سے, محمد والے محمد علیہ السلام سے اپنے رابطے کو مضبوط کرنا, توسل کرنا, اور اپنے اندر یعنی انکساری, توازو, ان چیزوں کا برقرار رکھنا یہ سبب بنتا ہے کہ انسان کی توفیق سلب نہ. اب رہی یعنی کہ یہ ہماری زندگی کے اندر تعلیم کا ایک اثر,
हम बहुत से काम करते हैं बगैर समझे, यानी कामों को समझ करके अंजाम देना चाहिए। इंसान ऐसा ना हो कि कोई काम अंजाम दे और उसको खुद समझ ना हो, उसको खुद ये ना मालूम हो कि इस काम का असर क्या होगा, इसका इसके नताइज क्या होंगे। बहुत से अफराद बहुत बड़े बड़े नक्श अदा करते हैं, बहुत उनका किरदार जो है बुलंद होता है, उनकी ज़िंदगी और उसका कह लें कि यानी बहुत उसके ज़िंदगी उनकी ज़िंदगी में अल्लाह सुबहान तआला ने उनको मकामात दिए होते हैं। और कई मरतबा ख़ुद कुछ लोग सोए हुए शेर होते हैं, उन्हें ये अंदाज़ा नहीं होता कि मैं क्या नक्श अदा कर सकता हूँ। और कुछ लोग काम कर रहे होते हैं, उनको ये नहीं पता होता कि मेरे इस काम का असर क्या कुछ होगा। बहुत से लोगों को इस बात का भी अंदाज़ा नहीं होता कि मैं आज काम कर रहा हूँ और ये काम इसको ये पायदार रहेगा, ये इस काम को बका मिलेगी, इस काम को यानी ये काम आइंदा इसका असरात क्या होंगे, उन्हें यही अंदाज़ा नहीं होता। मगर वो काम समझते अच्छा है, मैं एक नए काम कर रहा हूँ, अच्छा काम कर रहा हूँ, या मैं एक बुरा काम कर रहा हूँ, उसको ये पता होता है। लेकिन उस बुरे काम के नतायज क्या होंगे, उसके उसको क्या खामियाजा भुगतना पड़ेगा, और एक अच्छे काम का इंसान को क्या नतायज मिलने वाले हैं। कई मरतबा ख़ुद लोगों को ख़ुद अंदाज़ा नहीं होता कि मैं ये नए काम कर रहा हूँ, इसके क्या कुछ मेरी ज़िंदगी में असरात होंगे, मेरे मरने के बाद मेरे लिए क्या कुछ उसका मुझे सवाब अजर सवाब मिलेगा, और मुआशरे पे, सोसाइटी पे, लोगों पे इसका कितना अच्छा असर होगा, ख़ुद अंदाज़ा नहीं होता। और कई मरतबा किसी को ये अंदाज़ा नहीं होता कि मेरे इस बुरे काम का कितना बुरा नतीजा निकलेगा मेरी ज़िंदगी के अंदर, मेरे मरने के बाद, मेरी कब्र में, मेरे मरने के बाद लोगों पे, लोग उसको बहुत देर तक याद रखेंगे मैंने कितना नुकसान पहुँचाया। तो ये दोनों तरफ से हमें बहुत सोच समझ के पहले ज़मीन हमवार करें और फिर उसको समझें और उसके बाद फिर देखें कि इसके असरात क्या। तो बहुत से लोग खुद नहीं जानते कि उसके असरात क्या होंगे, तो बहुत से लोग यानी बाबसीरत अंदाज है, ये जो कुरान करीम में आए थे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कि यानी क्या मुझे नहीं पता हज़रत इब्राहीम इस वक्त जहन में कि हज़रत इब्राहीम कि अदउ इला नहीं ये रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी अदउ इला सबीले उदउ इला सबीले रब्बिक बिल हिकमत वल मौइज़ा अल हसना, अपने रब की तरफ जो है दावत, ये तो खुद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ाहिर हुक्म, अपने रब की तरफ दावत दो लोगों को हिकमत के साथ, बसीरत के साथ, अना व रब्बी यानी अल्लाह बसीरत है मेरे रब्बी, मैं लोगों को दावत दे रहा हूँ अपने रब की तरफ से जो मुझे बसीरत नसीब हुई है, यानी विजन के साथ, बसीरत के साथ। बहुत से लोग बिल्कुल अंदाज़ा ही नहीं हो रहा होता उन्हें कि मैं बग़ैर बसीरत के मैं जब आँखें यानी बस कोई चीज़ सब यानी वो जहल मुरक्कब का शिकार होते हैं, उन्हें यही अंदाज़ा नहीं होता कि मैं ये कोई दीन की खिदमत नहीं कर रहा हूँ, मैं कोई फ़ायदा नहीं पहुँचा रहा हूँ, बल्कि मैं नुकसान पहुंचा रहा हूं। और इसका यानी मैं वो अपने तौर पे समझ रहे थे मैं अच्छा काम कर रहा हूं, मैं तो तबलीग कर रहा हूं, मैं तो लोगों को दावत दे रहा हूं, मैं तो लोगों को डांट रहा हूं, अमर बिल मारूफ नहीं मुनकर कर रहा हूं, जबकि उसके असरात जो हैं वो इतने अच्छे मुरतब नहीं होते। और कई लोग ऐसे होते हैं कि जो बहुत सोच समझ के और उनको और ये बसीरत भी ये भी तौफीक इलाही ये भी खुदावंद मुताल की अता है कि जिन लोगों को समझ हो उनको वो हिकमत को दानाई को समझते हो। वमन ऊती अल हिकमत फ़कत ऊती खैरन कसीर, कुरान करीम की बड़ी प्यारी आयत है, वमन ऊती अल हिकमत फ़कत ऊती खैरन कसीर, उसके पहले के हिस्से को भी अगर आप देखें तो बहरहाल कि ये अल्लाह सुबहान तआला हिकमत दानाई विजडम अता करता है। वमन ऊती अल हिकमत फ़कत ऊती खैरन कसीर, और जिसको अल्लाह हिकमत दानाई विजडम अता कर दे तो अल्लाह ने उसको खैर कसीर अता किए, बहुत उसके लिए अल्लाह कह रहा है कि मैंने उसको बहुत ज़्यादा मैंने उसको खैर कसीर अता की। तो ये अल्लाह की अता, तो ये हिकमत दानाई बहुत बड़ी नेमत है। तो अब ये कि इंसान जो है वो उसके अंदर यानी अपने आप को बहुत तेज तर्रार ये नहीं समझना चाहिए, अल्लाह उसी की तौफीक में इजाफा करता है जो सादा हो और उसके अंदर सादगी हो, और अल्लाह सुबहान तआला उसको बहुत ज़्यादा जो है वो नेमतें और हिकमत और तौफीक नसीब फरमाता है। पहाड़ों पे से अगर आप देखें तो पानी बहके वादियों में आ जाता है, पहाड़ क्योंकि अकड़ के खड़े हुए होते हैं उस पर पानी रुकता नहीं है, लेकिन वादियाँ क्योंकि उनमें गहराई होती है
ان میں جھکاؤ ہوتا ہے, ان میں وہ جھکی ہوئی ہوتی ہیں وادیاں, تو وہ پانی سے بھر جاتی ہیں, سیراب ہو جاتی ہیں. تو وہ سیراب وہی زمین ہوتی ہے کہ جس کے اندر گہرائی ہو, اس میں جھکاؤ ہو. اکڑ میں جو ہے وہ کہیں پہ بھی وہاں نہ علم آتا ہے نہ وہاں. اور سعد شیرازی نے کہا کہ وہ درخت جس پہ پھل ہوتا ہے وہ ویسے ہی جھکا ہوا ہوتا ہے, اور جس درخت پہ پھل نہیں ہوتا وہ اکڑا کھڑا ہوتا ہے. تو یہ اکڑ جو ہے وہ انسان کو ذلیل و خوار کر دیتی, اور یہ انسان کو توازن انکساری وہ اس کی بلندی کا, اس کی ترقی کا سبب بنتی ہے. تو ہم ہمیشہ کوشش کریں کہ جو کچھ حاصل کریں, تو اب یہ علم حاصل کرنے کے لیے بڑی ہے کہ فرصتوں سے استفادہ کرنا, اپنے فری ٹائم سے استفادہ کرنا. یہ مولا کائنات امیر المومنین علی نبی طالب وسلم فرماتے ہیں کہ الفرسو کالسحاب, فرس جمع ہے فرصت کی, فرصتیں فرصتوں کے اوقات, کا صحاب بادلوں کی مانند ہیں, ابر کی مانند ہیں. علماء نے بڑی بحث کی ہے کہ یہ جو مثال اتنے سے ایک تین الفاظ اس حدیث میں مولا امیر المومنین نے کیا کچھ کہہ دیا. الفرس کاف تشبیہ ہے, صحاب بادلوں کہتے ہیں, الفرس ہو کا صحاب, یہ فرصتیں جو ہیں بادلوں کی مانند ہیں. کیا مطلب بادلوں میں؟ بادل جو ہے خاموشی سے آتے ہیں, خاموشی سے چلے جاتے ہیں. فرصتیں بھی ایسی ہوتی ہیں, اطلاع دے کے نہیں آتی کہ فرصت کا وقت آنے والا ہے. دوسرا بادلوں کا یہ ہے کہ بادل جو ہیں وہ تیزی سے آتے ہیں, تیزی سے جاتے ہیں, فرصت کا وقت بھی تیزی سے آتا ہے, آیا اور وہ گزر جاتا ہے. تیسرا یہ ہے کہ بادل جو ہیں وہ برستے ہیں, ان میں پانی ہوتا ہے, وہ تو اب وہ اس فرصت میں بھی بہت زیادہ انسان کے لیے مواقع ہوتے ہیں, بہت زیادہ اپرچونیٹیز ہوتی ہیں, لیکن اپرچونیٹی سے فائدہ اٹھانے والے بہت کم ہوتے ہیں. تو بہر کیف زندگیوں میں انسان ہمیشہ کوشش یہ کرے کہ جس قدر ہو سکے ہر لحظے سے, ہر فرصت سے استفادہ کرے. اپنی زندگی کے اندر انسان جو ہے وہ ہمیشہ ترقی کی راہ پہ گامزن رہے, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ انسان ہمیشہ خود اپنی تعلیم کا, اپنی تربیت کا بندوبست کرے. وہ افراد جو دوسروں کا انتظار کرتے ہیں, میرے لیے کوئی انتظام کرے, میرے مجھے تو کسی نے مشورہ نہیں دیا, مجھے تو کسی نے, میرا تو ہاتھ نہیں کسی نے پکڑا, مجھے تو کوئی آگے نہیں لے کے بڑھا, مجھے تو کوئی سمجھانے والا نہیں تھا, خود اپنے واعظ بنیں, خود اپنے آپ کو نصیحت کریں, خود اپنے آپ کو تعلیم دیں. خود پچھلے دنوں میں ایک کسی فلسفی کی کتاب میں دیکھ رہا تھا, کسی بہرحال کسی دانش مند کی کتاب میں دیکھ رہا تھا, تو وہ کہنے لگے کہ اپنے, ان کے چار بیٹے تھے, تو وہ کہنے لگے اپنے بیٹوں سے کہ میں ایک بات آپ لوگوں کو بتاؤں گا, جب تک تم 15 سال کے نہیں ہوگے تب تک نہیں بتاؤں گا, جب 15 سال کے ہو جاؤ گے پھر میں بتاؤں گا. تو بڑا بیٹا جو ہے وہ 15 سال کا ہو گیا, اس نے کہا بابا جان آپ نے کہا تھا مجھے آپ ایک بات بتائیں گے جب میں 15 سال کا ہو جاؤں گا, تو بتائیے. تو کہنے لگے کہ بھائی بیٹا میں تمہیں ایک بات بتا رہا ہوں, اپنے چھوٹے بھائیوں کو مت بتانا. کہا فرمائیے. کہا بیٹا گائے دودھ نہیں دیتی. کہ بابا جان یہ آپ کیسی بات کر رہے ہیں, گائے تو دودھ دیتی ہے. کہیں گے نہیں بیٹا گائے دودھ نہیں دیتی. کہنے لگے کیا مطلب, اس کو سمجھائیے مجھے آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں. کہ بیٹا گائے دودھ نہیں دیتی, اس سے دودھ نکالنا پڑتا ہے, اس کو گھاس چرانے کے لیے لے جانا پڑتا ہے, اس کے لیے چارہ بنانا پڑتا ہے, اس کو پھر اس کے تھنوں کو دھونا پڑتا ہے, پھر اس کو جو ہے وہ باندھنا پڑتا ہے, پھر یعنی اس نے پورا بتایا, پھر اسے دودھ نکالنا پڑتا ہے. خود بخود دودھ نہیں دیتی, زندگی کے امور خود بخود بنتے نہیں چلے جاتے, انہیں بنانے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے. بیٹا ہمیشہ یاد رکھنا, باپ نے کہا اپنے بیٹے دانش مند باپ نے کہا, بیٹا یاد رکھو کہ یہ زندگی میں چیزیں خود بخود نہیں ہوتی, ان کے لیے بڑی زحمتیں اٹھانی پڑتی ہیں. یہ لوگ سمجھتے کہ کھانا تو بن ہی جاتا ہے, نہیں, اس کے لیے باپ جاتا ہے کمائے, محنت کرتا ہے, کاروبار کرتا ہے, نوکری کرتا ہے, کماتا ہے, شاپنگ کرتا ہے, گھر میں سامان لاتا ہے, ماں روٹی بناتی ہے,
खाना बनाती है, मेहनत करती है, घर की सफाई करती है, बर्तन धोती है, तो खाना आपको तैयार मिलता है। आपने खाना तैयार देखा है, ये खाना तो तैयार ही होता है, आपके लिए तैयार ही होता है, लेकिन जिन्होंने जहमतें करके कमा के पका के खिलाया है उनके लिए तैयार नहीं मिलता। उन्हें तैयार करने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है, जहमतें उठानी पड़ती है। तो हम जिंदगी के अंदर बहुत सी चीज़ें हैं वो हमें खुद अपने ही वाइज बन, अपने आप को खुद नसीहत करें। सादी शिराजी ने शेर में कहा है कि हकीम लुकमान, जिनका कुरान में अल्लाह ने तस्करा किया और उनके नाम पे सूरा नाज़िल किया, सूरा लुकमान। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर फरमाया कि नहीं कि यानी सादी शिराजी ने बहरहाल अपने शेर में गुलिस्तान सादी में फरमाया, कहते कि शेख लुकमान हकीम से पूछा, अदब अस किया मुख्ते, ए हकीम लुकमान आपने अदब किससे सीखा? आप बहुत बाअदब इंसान हैं, मुअद्दब इंसान हैं, आपकी लोग मिसालें देते हैं कि बहुत बाअखलाक बाअदब आदमी, तो आप बहुत बाअदब इंसान हैं, तो आपने किससे अदब सीखा? तो हकीम गुफ्त अस बी अदब, मैंने बेअदब लोगों से अदब सीखा। तो उस आदमी ने ताज्जुब में कहा, बेअदब लोगों में जब अदब है ही नहीं तो आपने उनसे अदब कैसे सीख लिया? कभी यही तो मैंने बेअदब लोगों से अदब सीखा कि भाई ये मुझे इनकी बातें बुरी लग रही हैं, ये आदमी ये सही काम नहीं कर रहा, मुझे इतना बुरा लग रहा है तो फिर औरों को अगर मैं करूँगा तो उनको भी बुरा लगेगा, तो बस फिर मैंने बेअदब लोगों से सीख लिया कि भाई ये जो काम कर रहे हैं मैं वो काम नहीं करूँगा, ताकि लोग मुझसे मुतनफ़िर ना हो, मुझसे दूर ना हो। इंसान जो है वो किसी से भी जिससे चाहे सीखना चाहे सीख सकता है, तो इसलिए तालीम और तरबियत के लिए जो है वो हदीस में है कि खुद अपने जो है वाइज बनो, खुद अपने लिए नसीहत का सामान करो, खुद अपने लिए तालीम का सामान करो, कोई ना सिखाने वाला हो, कोई ना पढ़ाने वाला हो, कोई ना तरबियत करने वाला हो, तो इंसान खुद अपना मुरब्बी बनता है, खुद अपना मुअल्लिम बनता है, खुद अपना वाइज बनता है, इंसान अपनी तरबियत खुद करता है, और उसको यानी उस आदमी को किसी वाइज की मौज़े की नसीहत की ज़रूरत ही नहीं होती, जो खुद अपने लिए नासह बन जाए, वो खुद अपने लिए अपना ही वाइज बन जाए, मुअल्लिम बन जाए, मुरब्बी बन जाए। तो इंसान अपनी ज़िंदगी में कोशिश करे कि मैं इंतज़ार ना करूँ कोई आके मुझे नसीहत करे, कोई आके मुझे तो कोई सिखाने वाला नहीं, तो आप खुद सीखें, अपने से सीखें, दूसरों को ऑब्जर्व करें, उसकी ज़िंदगी से सबक लें, इसकी ज़िंदगी से सबक लें, वालिदैन की ज़िंदगी से सबक लें। तो इंसान हमेशा जो है उसके लिए माँ अक्सर अबर व अकल एतबार, मौलाए कायनात अमीर उलमिनीन अली नबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इबरत के किस्से बहुत ज़्यादा हैं, इबरत हासिल करने वाले बहुत कम हैं। हमेशा कोशिश ये करें कि इंसान जो है वो अपनी ज़िंदगी के अंदर वो सीखे, वो यानी एक बहुत बड़े ख़तीब थे, वो कहते थे कि मैं उनसे किसी ने पूछा कि भाई यानी तलबा पूछने लगे कि भाई आप इतने बड़े ख़तीब कैसे बने, तो कहा कि मैं जब छोटा सा था बचपन से मैं देखता था खुतबा, जब आते थे मजालिस पढ़ने, मैं हर ख़तीब की मजलिस सुनता था, हर मजलिस सुनता था, जो भी हमारे मोहल्ले में आया, गली में आया, शहर में आया, मैं जाता था सुनता था, और उनकी मजलिस सुनने के बाद मैं देखता था कि ये इनका हाथ हिलाने का अंदाज़ अच्छा नहीं था, इनका बोलने का अंदाज़ अच्छा नहीं था, इनका ये अदायगी अच्छी नहीं थी, इनके अल्फाज का चुनाव अच्छा, तो मैं कहता था ये मैं इस्तेमाल नहीं करूँगा, इससे हर चीज़ से सीखता, किसी का अच्छा अंदाज, ये उसलूब अच्छा था, ये इनका बयान अच्छा था, इनकी ये आयत का जो है वो जगह जगह इस्तेमाल अच्छा है, अहादीस का। तो इंसान हमेशा जो है वो जिस भी राह में जाना चाहता है, जिस रास्ते पे चलना चाहता है, उस रास्ते पे चलने के लिए उसको ज़रूरत ही होती है कि उसको कोई रहनुमा अच्छा मिल जाए, तालीख अच्छा मिल जाए, मेंटोर अच्छा मिल जाए, ना मिले तो वो खुद अपने आप की अपनी खुद तरबियत करे, उसको कोई नहीं मिला तो वो खुद कहे कि मैं मुझे कोई नहीं मिला, मुझे कोई मशवरा देने वाला नहीं, नसीहत करने वाला नहीं, मैं खुद अपनी नसीहत करूँगा, मैं खुद अपना मशवरा करूँगा, मैं खुद अपने आप को लेकर के आगे बढ़ूँगा। तो इंसान अपनी ज़िंदगी में बहुत सो से बहुत कुछ सीखता है, और ये मरहूम सैयद मोहम्मद हैदर रिजवी, इन्होंने यानी बड़े कमसीनी में इनके वालिद का इंतकाल हुआ, ये 18 बरस के ज़ाहिर नहीं सर, और फिर उसके बाद अपने लिए एहतमाम किया, अपनी ज़िंदगी में तरक्की का अपने लिए खुद सामान किया, और फिर दूसरों के लिए मिसाल कायम की। कुछ लोग दूसरों के लिए मिसाल बन जाते हैं और कुछ लोग दूसरों के लिए इबरत बन जाते हैं। अगर मिसाल नहीं बन सकते तो इबरत तो कम अज़ कम ना बने। इबरत यानी इंसान जो है वो लोग देखे गए मैं ऐसा ना बनूँ, खुदा ना करे मेरे साथ ऐसा हो जाए। तो कोशिश करें कि आप मिसाल बने। मिसाल नहीं बन सकते, अच्छी मिसाल नहीं बन सकते, तो बुरी मिसाल ना बने।
تو زندگی کے اندر انسان کی ترقی کے لیے بہت سے مراحل آتے ہیں. ہمیشہ کوشش کریں اچھی تعلیم حاصل کریں, اچھی انسٹیٹیوشن سے پڑھیں, اور اپنی تربیت خود انسان کے کرنے کے لیے بہت ضروری ہے. تربیت خود کرتا ہے انسان, کوئی یعنی جس کے اندر سے اس کو تربیت کے لیے آواز آ رہی ہو, نفس اس کا ملامت کرتا ہو, یہ غلط کیا, یہ اچھا کیا, یہ برا کیا, اسے پھر دوسرے کی ضرورت نہیں کہ اس کو کوئی باہر سے آ کے نصیحت کرے. وہ اس کا اپنا اندر سے اس کا ضمیر اس کی تربیت کرتا ہے, اس کے ترقی کا سامان مہیا کرتا ہے. تو باقیف ہم اپنی زندگیوں کے اندر وہ راہ رسم تیار کریں کہ ہم ترقی کر سکیں. ہماری ترقی کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے اندر ایک تربیت کا پہلو پیدا کریں. بس میں آپ کے سامنے کو تمام کر رہا ہوں, میری طبیعت بہت زیادہ اچھی نہیں ہے, اور خصوصاً یہ مسلسل مجالس اور جشن پڑھ پڑھ کے گلا بہت زیادہ خراب ہے. محرم بھی شروع ہونے والا ہے, میرے کم پڑھے کو قبول فرمائیے گا. تو انسان جو ہے کوئی بھی, وہ اس کی ترقی کے لیے خود اس کی اپنی محنت سب سے اہم ہوتی ہے. کوئی بھی آدمی کسی کو کچھ نہیں سکھا سکتا جب تک وہ خود سیکھنا نہ چاہے. کوئی بھی آدمی کسی کو ترقی نہیں دے سکتا جب تک کہ وہ خود ترقی نہ کرنا چاہے. تو زندگی کے اندر انسان کے پازیٹیوٹی, مثبت سوچ بہت ضروری ہے. مرحوم سید محمد حیدر رضوی کی مجلس دماغی کی, اور ان کا نام محمد حیدر تھا. تاریخ میں حیدر کرار, امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام, بڑے زندگی کے سخت مراحل سے گزرے. ان کی زندگی سختیوں سے گزری, بے انتہا ان کے لیے مسائل اور چیزیں آئیں, لیکن ہر مقام پہ انہوں نے ہر دشواری کا, سختی کا, امتحان کا مقابلہ کیا, ظلم کا مقابلہ کیا, اور ایک بہت بڑی مثال قائم کی اپنے شیعوں کے لیے کہ کبھی بھی ہار نہ تسلیم کرنا, ظلم کے سامنے جھکنا مت, ظالم کے سامنے تسلیم مت ہونا, بلکہ ہمیشہ ڈٹے رہنا. اور جناب امیر علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے خود سرور کائنات خطبہ شعبانیہ میں جب آپ دیکھ رہے ہیں تو آپ کو دیکھتے ہیں, پھر اچانک رونے لگتے ہیں. خطبہ طولانی ہے, حدیث بہت طولانی, میں ابھی وقت نہیں. تو ایک مرتبہ آپ نے دیکھ کے جناب امیر کو گریہ شروع کر دیا, سرور کائنات نے آنکھوں میں آنسو. تو جناب امیر علیہ السلام نے خود سوال کیا, ما یوکی کا یا رسول اللہ, کس بات نے آپ کو رلا دیا؟ تو آپ نے فرمایا, یا علی, اسی مہینے ماہ رمضان میں آپ ہی کے خون سے آپ کی ریش مبارک کو کوئی رنگین کر دے گا. یعنی سفید ریش سرخ ہو جائے گی, کوئی تلوار چلائے گا. آپ ہی کے خون سے کوئی آپ کی داڑھی کو سفید کر دے. جناب امیر علیہ السلام جیسے ہر انسان اپنی اولاد سے, بہن بھائیوں سے محبت کرتا, جناب امیر المؤمنین ایک مرتبہ 19ویں کی شب اپنے بچوں کو جمع کیا, جناب امام حسن و امام حسن علیہ السلام سے کہا, بیٹا آپ لوگ اپنے بھائیوں کو لے کر چلے جائیے کوفے کے در کی حفاظت کے لیے. تو ایک مرتبہ کہا کہ بابا ہماری باری نہیں ہے. کہا میں جانتا ہوں, لیکن آپ لوگ چلے جائیے, میری خواہش یہی ہے. مولا نہیں چاہتے تھے کہ باپ کو بیٹوں کے سامنے خنجر سے شہید کیا جائے, گلے پہ خنجر چلے, اشت گردن پہ, سر پہ خنجر چلے بیٹوں کے سامنے, لیکن ہائے کربلا, ایک باپ کے گلے پہ خنجر چل رہا ہے, بہن بھی دیکھ رہی ہے اور شاید کوئی بیٹی بھی دیکھ رہی ہو. تو مولا نے ایک مرتبہ بیٹوں سے چاہا کہ چلے جائیں, اور پھر اس رات میں اپنی بیٹی جناب ام کلثوم کے بعد لکھا, جناب زینب کبرا بعد لکھا, جناب زینب صغرا کے مہمان تھے افطار. تو ایک مرتبہ فرمایا, آپ کی دختر نے, بابا جان آپ کا مزاج بدلا بدلا سا ہے, کہ بیٹی میں نے آج تک کبھی تین چیزوں سے افطار نہیں کیا. تو آپ کی بیٹی نے آپ کے سامنے ایک روٹی رکھی تھی, جو کی روٹی, سرکہ تھا یا نمک اور دودھ تھا.
تو چاہا کہ سرکہ اٹھا لوں. مولا نے کہا نہیں یہ دودھ ہٹا دے یہاں سے, میں خشک روٹی جو ہے وہ سرکے سے کھا لوں گا. تو بیٹی نے کہا بابا جان کیا بات ہے؟ کہا نہیں بس میں خدا کی بارگاہ میں خالی پیٹ جانا چاہتا ہوں, خفیف حالت میں جانا چاہتا ہوں, بھرے ہوئے پیٹ سے نہیں. بس بیٹیاں سمجھ گئیں. رات گزر رہی ہے, بیٹیاں دیکھ رہی ہیں بابا جان جس طرح سے عبادت کرتے ہیں, عبادت کر رہے ہیں. اور ایک مرتبہ فجر کے سے پہلے مولا نماز پڑھانے کے لیے جب فجر کے لیے جانے لگے اذان سے پہلے, تو بیٹیوں نے اٹھ کے دیکھا کہ بابا کس طرح سے جا رہے ہیں. جب جانے لگے جناب امیر تو ایک مرتبہ مرغابیوں نے آپ کا راستہ روکا اور آپ کی ہوا میں چونٹیں ڈالنے لگیں. چونچیں ایک مرتبہ ساری کی ساری وہ مرغابیاں آپ کے راستے میں. تو مولا علی علیہ السلام سے آپ کی بیٹیوں نے کہا بابا جان یہ کبھی آپ کا اس طرح سے راستہ نہیں روکتی, آج کیا بات ہے؟ تو کہا انہن نواحی میرا نوحہ پڑھ رہی ہیں, جانتی ہیں ولی چلتے ہوئے نہیں آئیں گے. یہ جانتی ہیں کہ جناب امیر اب بیٹوں کے ہاتھوں پہ آئیں گے. جانوروں پرندوں کو پہلے سے خبر ہو جاتی ہے, سب جانور پرندے مولا کے عاشق. بس ایک جملہ مولا نے فرمایا کہا بیٹی میرے بیٹے حسن مصطفیٰ سے کہنا کہ اگر ان پرندوں کو جانوروں کو سر وقت دانہ پانی نہ دے سکیں تو انہیں آزاد کر دیں, انہیں بھوکا نہ رکھیں. یہ وصیت جناب امیر کی مولا حسن کو نہیں ہے کیونکہ جانتے ہیں کہ وہ بھی معصوم ہے, لیکن مولا کی وصیت یہ اپنے شیعوں کو ہے, اس زمانے کے لوگوں کو ہے کہ ہمیشہ جانوروں پرندوں کا کبھی خیال رکھنا. میں کہوں گا مولا آپ کو تو پرندوں کا اتنا خیال ہے لیکن لوگوں نے آپ کی آل کا بھی خیال نہیں رکھا, کربلا میں انہیں بھی بھوکا پیاسا انہیں بھی بھوکا پیاسا رکھا. بس ایک مرتبہ جناب امیر چلے آئے, جناب امیر المومنین محراب میں گلدستہ اذان میں آ کے خود جناب امیر نے 19ویں کی صبح فجر پہ اذان دی. بس بیٹیوں نے اذان سنی کہا آج بابا خود اذان دے رہے ہیں. ایک بیٹی نے کہا بابا کی آواز میں کتنا درد ہے, بابا کس طرح سے اذان دے رہے ہیں. بیٹیاں تڑپنے لگیں. بس ایک مرتبہ جناب مولا کائنات نے اذان دی, بیٹوں نے آواز, پورے کوفے والوں نے اذان سنی. مولا آئے ایک مرتبہ محراب میں جانے لگے, دیکھا ایک آدمی الٹا سو رہا ہے, اسے ایک مرتبہ کہا اٹھ. جناب امیر علیہ السلام نے قاتل کو بھی اٹھا دیا, یہ نہیں کہا عبد الرحمٰن ابن ملجم سوتا رہ جائے, نہیں. ایک مرتبہ اٹھے محراب میں گئے, نافلہ فجر پڑھ رہے تھے, اس ملعون نے ایک مرتبہ تلوار اٹھائی, جناب امیر المومنین کی گردن پہ چلانا چاہتا تھا لیکن شیر خدا کا اس کو ڈر تھا, خوف تھا, اس نے جیسی تلوار چلائی تو جناب امیر کے سر اقدس میں وہ تلوار لگی. بس ایک مرتبہ سر پہ تلوار کا لگنا تھا, سر شگافتہ ہو گیا. مولا ایک مرتبہ جیسے ہی محراب عبادت میں بیٹھے سجدے سے تو مولا نے کہا بسم اللہ وباللہ وعلی ملت رسول اللہ فزتو برب الکعبہ فزتو ورب الکعبہ. بس بھی ایک مرتبہ جناب امیر نے جملہ دہرایا, وہاں سارے بیٹوں نے سنا, جناب جبرائیل نے مرثیہ پڑھنا شروع کیا, آسمان سے نازل ہوئے, کہا تحدمت واللہ ارکان الہدا, آج اللہ کے دین کے تمام ارکان تباہ و برباد ہو گئے. قتل ابن ام المصطفیٰ, آج محمد مصطفیٰ کے چچاداد بھائی مارے گئے. قتل علی بن المرتضیٰ, آج علی مرتضیٰ کو شہید کر دیا گیا. ایک مرتبہ سارے بیٹے جمع ہونے لگے, پہنچے مسجد میں, ایک مرتبہ دیکھا جناب امیر کو, کہا کہ بابا یہ کس نے ہمیں پردیس میں یتیم کر دیا؟ جناب امیر علیہ السلام نے بس اتنا فرمایا کہ بیٹا بیٹا حسن فجر کی جماعت پڑھا دیجئے. فجر کی میری میں نماز جو ہے اتنی ضربت لگی کہ خون تیزی سے بہ رہا تھا, کہا کہ نہیں گھر جانے سے پہلے بیٹا جماعت مکمل کر, جماعت پڑھا دیجئے. مولا حسن نے جماعت پڑھائی, بیٹوں نے جناب امیر کو ہاتھوں پہ اٹھایا, جناب امیر کو گھر لے جانے لگے. دائیں طرف سے مولا حسن نے, بائیں طرف سے مولا حسین نے, قدموں سے جناب عباس, حضرت محمد حنفیہ, سب بیٹے گھر لے جا رہے ہیں. مولا نے ایک مرتبہ کا بیٹا حسن ذرا میرے اصحاب سے کہہ دیں میرے ساتھ گھر نہ آئے, میری بیٹیوں کو خبر ہو چکی ہے, میں نہیں چاہتا میری بیٹیوں کے رونے کی آواز میرے اصحاب کے کانوں میں آئے. ایک مرتبہ مولا گھر پہنچے, فوراً آواز دے کے کہا بیٹا حسن میں نہیں چاہتا میری بیٹیاں مجھے بیٹوں کے ہاتھوں پہ دیکھیں, میری بیٹیاں سوچیں گی بابا کو کتنی نکاہت ہے کہ بابا چل نہیں پا رہے ہیں, میرا اتنا خون بہ گیا, مجھے کھڑا کر دیجئے, میں خود اپنی بیٹیوں کے سامنے چلتے ہوئے جاؤں گا.
بس بے ایک مرتبہ دروازے کا کھلنا تھا, اب تک بیٹے رو رہے تھے, مولا کی آنکھوں میں آنسو نہیں تھے. مولا بڑے یقین و اطمینان کے ساتھ ہر جگہ چل رہے تھے, شجاعت کے ساتھ مقابلہ کر رہے تھے ضربت کا. لیکن جیسے ہی مولا نے بیٹیوں کو روتا دیکھا, شیر خدا سے برداشت نہیں ہوا, میری بیٹیاں رو رہی ہیں. ایک مرتبہ مولا بلند آواز سے رونے لگے. اب تک بیٹوں کو تسلی دے رہے تھے, نہیں ایسا ہوتا رہتا ہے, مردوں پہ بڑے بڑے وقت آتے ہیں, بیٹا حسن مت رو, مت روئیے, بیٹا حسین رونا بند کر دیجئے, عباس اس طرح سے گریہ نہ کرو. لیکن جیسے ہی مولا نے بیٹیوں کو روتا دیکھا خود بھی رونے لگے, ہائے میری بیٹیاں پردیس میں. مولا جب کربلا میں کوفہ اسی کوفہ میں آپ کی بیٹیوں کو لایا جائے گا, ہاتھوں میں پتھر ہوں گے, تو آپ کیا کیجئے گا؟ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. پروردگارہ تجھے واسطہ اپنے ذوال جلال کا, تجھے واسطہ اہل بیت المسلم کی عظمت کا, پروردگارہ جناب امیر کی عظمتوں کا واسطہ مرحوم و مغفور سید محمد حیدر رضوی ابن سید زیجہ احمد رضوی کے درجات بلند فرما, ان کی قبر کو منور فرما, انہیں جناب امیر المؤمنین کی شفاعت نصیب فرما. پروردگار پروردگارہ کرونا وائرس کا خاتمہ فرما, اس وقت دنیا بھر میں حالات خراب ہیں, سب کی حفاظت فرما. محرم آنے والا ہے, ہمارے مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما, عزاداروں کی عزاداری کی حفاظت فرما, ہم سب کو صاحب الزمان علیہ الصلوۃ والسلام کا ظہور دیکھنا نصیب فرما, دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما, داعش و طالبان کو, آل سعود کو غارت فرما. پروردگار سب دنیا کے حالات خراب ہیں, سب کی حفاظت فرما. پروردگار اس خان وادے کے تمام مرحومین کی مغفرت فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین. ایک سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے مرحوم و مغفور سید محمد حیدر رضوی ابن سید زیجہ احمد رضوی کو ثواب پہنچا دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج. خدا غریق رحمت فرمائے, خدا ان کے درجات بلند فرمائے, خدا ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عنایت فرمائے. اللهم صل على محمد وعلى محمد, اللهم صل على محمد وعلى محمد, اللهم صل على محمد وآل محمد, اللهم صل على محمد وآل محمد, اللهم